ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الوافي بما في الصحيحين صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث پہ مشتمل ایک عظیم کتاب کتاب دس مقاصد پہ مشتمل ہے ان میں سے نواں مقصد ہم پڑھ رہے ہیں اور یہ نواں مقصد ان احادیث پہ مشتمل ہے جن کا تعلق تاریخ سے ہے نبی علیہ السلام کی سیرت سے ہے اور دیگر کئی شخصیات کے مناقب و فضائل سے ہے اس نوے مقصد میں کئی ایک کتب ہیں ان میں سے دوسری کتاب ہم پڑھ رہے ہیں جس کا نام ہے اسیرت النبویہ یعنی کہ سیرت نبوی اور اس دوسری کتاب میں کئی ایک فصلیں ہیں ان میں سے گیارہویں فصل ہم پڑھ رہے ہیں جس کا موضوع ہے غزوة تبوک وما تبعها کہ غزوہ تبوک اور وہ امور جو غزوہ تبوک کے تابع ہیں اس میں ہم پہلا باب پڑھ رہے ہیں اور پہلا باب ہے جناب کعب بن مالک کی توبہ کی پہ مشتمل حدیث کے بارے میں اور غزوہ تبوک کے پورے معاملے کے بارے میں یہ حدیث چونکہ کافی طویل ہے اس لیے اسے دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ایک حصہ ہم اس کا پڑھ چکے ہیں اور اس کے دوسرے حصے کا آج ہم آغاز کریں گے جو حصہ پڑھا ہے اس کا خلاصہ کیا ہے تاکہ ہمارے وہ بھائی جو کل موجود نہیں تھے وہ آج ہمارے ساتھ صحیح معنوں میں جڑ سکیں کہ کعب بن مالک شروع میں بتاتے ہیں کہ میں نبی علیہ السلام کے ہمیشہ ساتھ رہا تمام جنگوں میں تمام غزوات میں سوائے بدر کی غزوے کے اس میں میں پیچھے رہا اس لیے کہ اچانک آپ نکلے تھے اور ارادہ لڑنے کا نہیں تھا تجارتی قافلہ جو ہے اس کو پکڑنے کا ارادہ تھا تو اس میں جو شریک نہیں ہوئے انہیں ملامت نہیں کی گئی اور انہیں قصوروار نہیں ٹھہرایا گیا پھر وہ بتاتے ہیں کہ مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ میں نے نبی علیہ السلام کی بیعت کی تھی بیعت العقبہ جو کہ مدینہ والوں نے مکہ پہنچ کے کی تھی خفیہ طور پہ کی تھی منا میں کی تھی منا کی جگہ عقبہ کے پاس کی تھی اور اس میں بیعت کی تھی کہ ہم اسلام قبول کرتے ہیں اور آپ کی حفاظت کریں گے آپ کو پناہ دیں گے آپ مدینہ تشریف لے آئیں پھر تبوک کی لڑائی کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ تبوک کی لڑائی کے موقع پہ میرے حالات بہت اچھے تھے جسمانی طور پہ بھی مالی طور پہ بھی میرے پاس دو سواریاں تھیں اور نبی علیہ السلام نے بھی اس دفعہ معاملہ کھل کے بیان کیا تھا اس سے پہلے آپ توریے سے کام لیا کرتے تھے لڑنے کے لیے جانا ہوتا مشرق کی جانب اور آپ اشارے ایسے دیتے گویا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں مغرب کی جانب جھوٹ نہیں بولتے تھے لیکن اشارے ایسے ہوتے تھے لیکن تبوک کی لڑائی چونکہ ایک بڑی لڑائی تھی دور کا سفر تھا 700 کلومیٹر کا سفر تھا گرمیوں کا موسم تھا مدینہ میں پھل پک چکا تھا گرمی شدید تھی سواریاں زیادہ موجود نہیں تھیں راستے میں صحرا کا سامنا تھا اس لیے آپ نے صورتحال کھل کے وعدے کر دی لوگوں کو بتا دیا کہ ہم کہاں لڑنے جا رہے ہیں تاکہ لوگ اچھی طرح سفر کی تیاری کر سکیں جنگ کی تیاری کر سکیں تعداد بھی مسلمانوں کی بہت زیادہ تھی جنہیں ایک رجسٹر میں
रजिस्टर करना मुमकिन नहीं था। काब कहते हैं कि तादाद इतनी ज्यादा थी कि हर आदमी ये सोच सकता था कि अगर मैं गैब रहा तो किसी को पता नहीं चलेगा, इल्ला ये कि वही नाजिल हो जाए। कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम और सहाबा इकराम ने जंग की तैयारी शुरू कर दी। मैं भी सुबह घर से निकलता कि मैं भी तैयारी करूं, लेकिन शाम को जब घर वापस आता तो इस हाल में वापस आता कि मैंने कोई भी तैयारी नहीं की होती थी। दिन गुजरते रहे, नबी अलैहिस्सलाम और आपके सहाबा इकराम निकल खड़े हुए और मैंने सोचा कोई मसला नहीं है, हालात मेरे अच्छे हैं, मैं बाद में मदीना से निकलूंगा और लश्कर को जा मिलूंगा। लेकिन कहते हैं कि ये काम भी नहीं हो सका। कहते हैं अब मैं मदीना में जब निकलता तो मैं देखता कि कौन कौन लोग मदीना में बाकी रह गए हैं, तो मुझे या तो वो लोग नजर आते जो जिन पे मुनाफ़कत की तोहमत होती, या वो लोग नजर आते जिनको अल्लाह ने माजूर करा दिया था, मिसाल के तौर पे नबीना किस्म के लोग, लंगड़े किस्म के लोग वगैरह वगैरह। कहते हैं दूसरी तरफ अल्लाह के रसूल तबूक पहुंच गए, आपने मेरा रास्ते में कोई तस्करा नहीं किया, लेकिन वहां पहुंच कर आपने पूछा कि काब की क्या खबर है, तो किसी ने मेरे बारे में कह दिया जी उसकी चादरें उसको टिकने नहीं दे रही, लेकिन मुआद बिन जबल ने मेरी तरफ से सफाई पेश की और उसने कहा मुआद बिन जबल ने उस आदमी को कि तूने बहुत बुरे अल्फाज कहे हैं, काब के बारे में हम यही जानते हैं कि वो एक अच्छी शख्सियत के मालिक हैं। काब कहते हैं कि जब अल्लाह के रसूल वापस हुए वहां से तो अब मुझे परेशानी लाहक हुई कि मैं अल्लाह के रसूल का सामना कैसे करूंगा। इस मामले में घर वालों से मशवरा किया, तरह तरह के मशवरे दिए गए और जब अल्लाह के रसूल वापस आने लगे तो मैंने फैसला कर लिया कोई झूठ नहीं बोलूंगा, सच कहूंगा, क्योंकि अगर मैंने झूठ बोल लिया अल्लाह के रसूल ने मुझे माफ कर दिया तो अल्लाह ताला बाद में आपको बता देगा कि हकीकत क्या है। अल्लाह के रसूल तशरीफ ले आए, आपने मस्जिद से आगाज किया, दो रकतें अदा की, फिर आप बैठ गए और लोग आते रहे, अपने अपने उजर और बहाने पेश करते रहे, अल्लाह के रसूल उनके उजर कबूल करते रहे और उनके लिए दुआएं इस्तगफार करते रहे। लेकिन जब मैं पहुंचा तो आप मुस्कुराए जैसे वो शख्स मुस्कुराता है जो शदीद गुस्से की हालत में हो, और फिर आपने कहा हाँ काब तुम क्यों पीछे रहे, क्या तुमने सवारी नहीं खरीदी हुई थी। मैंने कहा अल्लाह के रसूल बिल्कुल मैंने सवारी खरीदी हुई थी और मुझ में गुफ्तगू करने की बड़ी सलाहियत है, बड़ी कुव्वत है, अगर आपके अलावा कोई और होता तो मैं उससे इस अंदाज से गुफ्तगू करता कि वो मेरे ऊपर मुतमिन हो जाता, लेकिन आपका मामला मुख्तलिफ है, आपसे अगर आज मैं झूठ बोल लूंगा आप राजी हो जाएंगे, कल अल्लाह ताला हकीकत वादे कर देगा और आपको मेरे ऊपर नाराज कर देगा, इसलिए आज मैं सच कह रहा हूं, मेरे पास कोई उजर नहीं है और सच कह रहा हूं, उम्मीद रखता हूं कि अल्लाह ताला मुझे माफ कर देंगे, मेरा कोई उजर नहीं है, मेरा कोई बहाना नहीं है, मैं खुशहाल था, ताकतवर था। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इसने सच बोला है और फिर मुझसे कहा कि अब तुम चले जाओ यहां तक अल्लाह तुम्हारा फैसला करें। काब कहते हैं कि मेरे कबीले बनू सलमा के लोग मेरे पीछे लग गए, मुझे कहने लगे कि तूने क्यों नहीं कोई ना कोई उजर पेश कर दिया और अल्लाह के रसूल तुम्हारे लिए इस्तगफार कर देते, मसला हल हो जाता। वो मुझे मलामत करते रहे यहां तक कि मेरे दिल में यह ख्याल आया कि मैं वापस जाऊं और मैं कह दूं कि नहीं अल्लाह के रसूल मेरा तो उजर मौजूद था और मैं अपने पहले मौकफ की तरदीद कर दूं। लेकिन फिर मेरे दिल में एक बात आई, मैंने उनसे पूछा मुझे बताओ क्या मेरी तरह किसी और ने भी ऐसा जवाब दिया है, तो उन्होंने कहा बिल्कुल दो लोग हैं, एक मुरारा बिन रबी अल अमरी और एक हिलाल बिन उमैया वाकफी। काब कहते हैं उन्होंने दो ऐसे लोगों के नाम लिए थे जो बदर की लड़ाई में शरीक होने का ज्यादा असर कर चुके थे, उनका नाम सुन के मुझे हौसला मिला और मैंने कहा कि मैं वापस नहीं जाऊंगा। नबी अलैहिस्सलाम ने लोगों को हमसे कलाम करने से रोक दिया, मदीना की सरजमीन हमारे लिए तब्दील हो गई, लोग हमारे लिए तब्दील हो गए, 50 रातें हमारी इस हाल में गुजरी, मेरे दोनों साथी घरों में बैठ गए रोते रहते थे, मैं कदरे नौजवान था, ताकतवर था, मैं निकलता नमाज में शरीक होता, नबी अलैहिस्सलाम को देखता कि आप मेरे साथ क्या करते हैं, मेरे सलाम का जवाब देते हैं या नहीं देते, और जब मैं नोट करता कि जब मैं नमाज पढ़ता था अल्लाह के रसूल मुझे देखा करते थे, लेकिन जब मैं नमाज पढ़ के आपको देखता तो आप मुझसे इराज कर लेते। लोगों का इराज करना बहुत तवील हो गया, तो एक दिन मैं अपने चचा के बेटे अबू कतादा के बाग में जा पहुंचा और वो मेरे चचा के बेटे भी थे, मेरे दोस्त भी थे, मेरा उनके साथ मोहब्बत का ताल्लुक था, मैंने सलाम कहा, लेकिन मेरे लिए बड़ी अजीब बात थी कि उन्होंने भी मेरे सलाम का जवाब नहीं दिया। मैंने उनसे कहा अबू कतादा
تمہیں اللہ کا واسطہ دے کے میں کہتا ہوں، مجھے بتاؤ کہ کیا میں اللہ اللہ کے رسول سے محبت نہیں کرتا؟ وہ خاموش رہے، میں نے پھر اپنی یہ بات دہرائی، وہ پھر خاموش رہے، میں نے پھر دہرائی تو تیسری بار انہوں نے کہا اللہ اللہ کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ ان کے الفاظ سن کے میری آنکھوں سے آنسو رواں رواں ہو گئے اور میں وہاں سے باغ سے نکل کھڑا ہوا اور دیوار پھلانگ کر باغ سے باہر آ گیا۔ اس کے بعد جو حدیث کا حصہ ہے یہ آج ہم پڑھیں گے، الوافی کا پیج نمبر 725 725 اور اس کی آخری سطر آخری لائن۔ قال کہتے ہیں، کون کہتے ہیں؟ کعب بن مالک کہتے ہیں، فبینا انا امشی بسوق المدینہ، جبکہ میں مدینہ کی مارکیٹ میں چل رہا تھا، اذا نبطی من انباط اہل الشام، تو اچانک شام کے کسانوں میں سے ایک کسان، شام کے کسانوں میں سے ایک کسان اور یہ عیسائی تھا، ممن قادم بالطعام، ان میں سے جو آتے ہیں غلہ بیچنے کے لیے، یہ ان میں سے تھا جو آیا تھا غلہ بیچنے کے لیے، یبیعہ بالمدینہ، اس حال میں کہ اپنا غلہ کہاں بیچ رہا تھا؟ مدینہ میں۔ یقول، تو یہ کسان کیا کہہ رہا ہے؟ اچانک میرے لیے بات خلاف توقع تھی، وہ کہہ رہا ہے میں یدل علی کعب بن مالک، کون میری رہنمائی کرے گا کعب بن مالک کی جانب، کون مجھے بتائے گا کعب بن مالک کون ہے کدھر ہے؟ فتافق الناس یشیرون لہ، تو لوگ اس کے لیے اشارے کرنے لگے۔ آپ دیکھیں کہ صحابہ کرام نے نبی علیہ السلام کی تعلیمات کو کس قدر سنجیدگی سے لیا۔ صحابہ کرام سمجھتے تھے کعب بن مالک سچے مسلمان ہیں، لیکن جب اللہ کے رسول نے کہہ دیا کہ ان کو نہیں بلانا تو معاملہ یہاں تک پہنچ گیا ہے کہ وہ شامی کسان پوچھ رہا ہے کعب بن مالک کہاں ہے۔ اب شامی کسان سے تو بائیکاٹ نہیں ہے، اس سے تو کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہے جی کعب بن مالک، لیکن کعب بن مالک کے بارے میں چونکہ پوچھا جا رہا ہے اور ان کا بائیکاٹ ہے، اس لیے ان کے بارے میں وہ زبان سے یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ کعب بن مالک، اشارے کر رہے ہیں وہ۔ حتی اذا جاءنی، یہاں تک کہ جب وہ میرے پاس آیا، تو دافع الی کتابن، تو میرے حوالے ایک کتاب، مجھے میرے سپرد ایک لیٹر کیا، مم مالک غسان، غسان کے بادشاہ کی طرف سے لکھا ہوا ایک خط میرے سپرد کیا، فاذا فیہ، تو اچانک اس میں یہ تھا، یعنی کہ یہ سارے امور کعب بن مالک کے لحاظ سے خلاف توقع تھے، تو کہتے اچانک اس خط میں یہ تھا، اما بعد، اس کے بعد، فَإِنَّهُ قَدْ بَلَغَنِي، بے شک بات یہ ہے کہ مجھے یہ پتا چلا ہے، مجھ تک یہ بات پہنچی ہے کہ اَنَّ صَاحِبَكَ قَدْ جَفَاكَ، کہ تمہارے صاحب نے تم سے جفا کی ہے، بے رخی برتی ہے، وَلَمْ يَجْعَلْكَ اللَّهُ بِدَارِ هَوَانٍ وَلَا مَرْجِعَةٍ، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ذلت کے مقام پہ نہیں رکھا اور نہ ہی ایسے مقام پہ رکھا ہے کہ آپ ضائع ہوں، یعنی کہ آپ کی شخصیت ہے، آپ کا ایک مقام و مرتبہ ہے۔ دیکھیں وہ غسان کا بادشاہ کیسے کعب بن مالک کو اپنا ساتھی بنانا چاہ رہا ہے اور ان کی شان کو بیان کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ذلت کے مقام پہ نہیں رکھا اور نہ ایسی جگہ رکھا ہے کہ آپ ضائع ہوں، فلحق بنا، آپ ہم سے آ ملیں، نواسی کا، ہم آپ کو مطمئن کر دیں گے، ان کے آپ کے شیان شان آپ کو مقام و مرتبہ دیں گے۔ فقلتو، تو میں نے کہا، یہ کون کہہ رہے ہیں؟ کعب بن مالک کہتے ہیں، میں نے کہا، لما قرأتها، جب میں نے اسے پڑھا، کسے؟ اس خط کو، خط کے اس ورقے کو جب میں نے پڑھا، تو میں نے کہا، وہذا ایضا من البلاء، یہ بھی ایک آزمائش ہے۔ اللہ اکبر، یہ ہے کعب بن مالک کا ایمان، یہ ہے ان کی استقامت، بائیکاٹ کیے ہوئے کتنے دن ہو چکے ہیں، ایک طرف کہہ رہے ہیں مدینہ کی زمین میرے لیے تنگ ہو چکی ہے، مدینہ میں رہنا میرے لیے ناممکن ہو چکا ہے، ان حالات میں کسی بادشاہ کی طرف سے ایسی پیشکش آئے، ایسا لیٹر آئے، تو انسان پھسل جاتا ہے۔ لوگ دین اسلام ترک کر کے قادیانیت قبول کر لیتے ہیں یورپ کی نیشنلٹی لینے کے لیے، لوگ کہتے ہیں جی میں تو اس کا دین مانوں گا جیسے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے،
یعنی کہ ان کا معیار کیا ہے کہ میرے ساتھ نیکی کس نے کی، یہ معیار نہیں ہے کہ کون سا دین ہے جو اللہ نے نازل کیا ہے. لیکن آپ داد دیجئے کعب بن مالک کو کہ اتنے دنوں سے بائیکاٹ جاری ہے پھر بھی اسلام اور ایمان پہ پختہ ہے، ورنہ چاہتے تو لیٹر آنے سے پہلے پہلے ہی وہ منافقوں کی صف میں شامل ہو جاتے، ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیتے. اور اگر منافقوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کرتے تو انہوں نے ان کو کمپنی دینی تھی، انہوں نے خفیہ طور پہ ان کے ساتھ گفتگو بھی کرنی تھی، مجالس بھی بپا کرنی تھی. لیکن انہوں نے یہ تو برداشت کر لیا کہ پورا مدینہ میرا بائیکاٹ کرے، کوئی بھی مجھ سے بات چیت کرنے کے لیے تیار نہ ہو، لیکن منافقین کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا قبول نہیں کیا. دوسری جانب غسان کے بادشاہ کا لیٹر آیا ہے، تو اللہ نے نور دیا ہے، ایمان دیا ہے، جس کی روشنی میں ان کے کان کھڑے ہو گئے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ آزمائش ہے. تو انسان کی آزمائش کبھی ہوتی ہے کس کے ذریعے؟ مصیبتوں کے ذریعے، مشکلات کے ذریعے، اور کبھی عہدوں کے ذریعے، مال کے ذریعے، لالچ کے ذریعے. تو یہاں پہ ان کو لالچ دیا جا رہا ہے. کہتے ہیں فَتَيَمَّمْتُ بِهَا التَّنُّورَ، میں نے اس لیٹر کو لے کر ایک تنور کا قصد کیا، فَسَجَرْتُهُ بِهَا، تو میں نے اس کو جلا دیا، میں نے اس میں جلا دیا، بِهَا اس لیٹر کو، کس میں جلا دیا؟ اس تنور میں. کعب بن مالک کی استقامت کی انتہا دیکھیے. یہ بھی نہیں کہا کہ چلو لیٹر گھر میں سنبھال کے رکھتا ہوں، جب حالات تبدیل ہوں گے لوگوں کو دکھاؤں گا کہ دیکھو میری قربانیاں، دیکھو تم لوگوں نے میرا بائیکاٹ جاری رکھا اور مجھے جناب دنیا کے بادشاہ لیٹر لکھ رہے تھے، یقین نہیں آتا تو دیکھ لو. لیکن میں پھر بھی تمہارے دین پہ رہا. کوئی احسان جتانے والے بنتے کسی نہ کسی کے اوپر، کوئی اپنے کارنامے بتاتے، لیکن نہیں، لیٹر لیا ہے تنور میں ڈال کے اس کی کہانی ختم کر دی ہے. اور آپ جانتے ہیں ایسی چیز گھر میں پڑی رہے تو کبھی بھی فتنہ بن سکتی ہے، ایسی پیشکش اگر گھر میں رہے تو کبھی بھی فتنہ بن سکتی ہے، شیطان آپ کے ساتھ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز آپ کو گناہ میں واقع کر سکتی ہے اس کی جڑ کاٹ کے رکھ دیں. جب اس آدمی نے سچی توبہ کی تھی جس نے 100 قتل کیے تھے، تو عالم دین نے کیا کہا تھا کہ اپنا وطن چھوڑ دو، اپنا شہر چھوڑ دو، یہاں پہ نہیں رہنا، یہاں پہ رہو گے دوبارہ تم گناہوں میں واقع ہو جاؤ گے، فلاں علاقے میں چلے جاؤ، فلاں شہر میں چلے جاؤ. یعنی کہ گناہ کی جڑ کو کاٹ کے رکھ دو. آج لوگ کہتے ہیں، فون آتے ہیں، جی مجھ سے گناہ ہو جاتا ہے، توبہ کرتا ہوں اپنی طرف سے سچی، لیکن کیا کروں پھر دوبارہ گناہ ہو جاتا ہے. بھئی آپ توبہ کرتے ہیں لیکن آپ کے موبائل میں ان لوگوں کے نمبرز رہتے ہیں جن سے رابطہ کر کے آپ گناہ تک پہنچتے ہیں. آپ یہ نمبر کیوں نہیں ختم کرتے؟ ان کو ڈیلیٹ کیوں نہیں کرتے؟ وہ محلہ کیوں نہیں چھوڑتے؟ وہ شہر کیوں نہیں چھوڑتے جس محلے اور شہر میں آپ کو پتا ہے کہ مجھ سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے؟ آپ اپنا ماحول تبدیل کریں. تو کعب بن مالک نے لیٹر کو جلا کر اس فتنے کی جڑ کو کاٹ کے رکھ دیا ہے. کہتے ہیں حتی اذا مضت 40 لیلۃ من الخمسین، یہاں تک کہ جب 50 میں سے 40 راتیں گزر گئیں، اذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاتینی، اچانک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا قاصد میرے پاس آ رہا ہے. رسول کا لفظ یہاں پہ 2 مرتبہ آیا ہے. رسول کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے؟ قاصد، پیغام لانے والا. تو رسول اللہ کہ آپ اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کے قاصد ہیں، اللہ نے آپ کو رسول بنا کے، پیغمبر بنا کے بھیجا لوگوں کی طرف. اور رسول و رسول اللہ جس کو اللہ کے رسول نے کعب کے پاس بھیجا ہے. تو کہتے ہیں اچانک اللہ کے رسول کا قاصد یاتینی میرے پاس آتا ہے. فقال، وہ کہتا ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأمرک ان تعتزل امرأتک،
کہ اللہ کے رسول علیہ السلام آپ کو حکم دے رہے ہیں کہ آپ اپنی بیوی سے الگ ہو دیں. ایک طرف پیشکشیں ہیں اور ایک طرف میچ ختم ہونے کی بجائے بڑھ رہی ہے. موجودہ زمانے میں آپ اس کی مثال یوں سمجھ سکتے ہیں کہ وہ لڑکے جو آپ کے ساتھ پڑھے سکولوں میں کالجوں میں, وہ بینکوں میں بڑی اچھی جاب کر رہے ہیں, کچھ یورپ میں چلے گئے ہیں اور وہاں پہ خوب مال کما رہے ہیں, اور آپ اللہ سے ڈرتے ہوئے نہ بینک کی ملازمت کرتے ہیں نہ یورپ جانے کا نام لے رہے ہیں, اپنے اسلامی غریب ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک ہلکی پھلکی ملازمت ہے. شیطان آپ کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے کہ دیکھو وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے. والدین بھی کئی دفعہ کہہ اٹھتے ہیں کہ تم ایسے ہی عجیب و غریب آدمی ہے, دیکھ تیرے ساتھ والے کہاں سے کہاں پہنچ گئے. کئی دفعہ بیگم بھی کہہ دیتی ہے, بچے بھی کہہ دیتے ہیں. انہی حالات میں جب کیا پہلے سے پریشان ہو, جو ہلکی پھلکی جاب ہو وہ بھی چلی جائے تو پھر کیا بنے گا. تو یہ ہوا کعب بن مالک کے ساتھ کہ پہلے ہی ازمائشوں میں مبتلا ہیں اور لوگ سکھا رہے تھے کہ کوئی نہ کوئی جھوٹ بول کے اللہ کے رسول کے غضب سے بچ جاؤ, بہانہ پیش کر لو کہ تبوک کی لڑائی میں اس لیے نہیں جا سکا. ان کی بات نہیں مانی, اوپر سے بائیکاٹ شروع ہو گیا ہے, اور بائیکاٹ شروع ہونے کے بعد لیٹر آیا غسان کے بادشاہ کا, اپنی طرف سے اتنی بڑی قربانی دی ہے کہ اس کے لیٹر کو جلا کے رکھ دیا ہے. بجائے اس کے کس پہ شاباش ملے, بجائے اس کے کہ بائیکاٹ کے ختم ہونے کا اعلان ہو, بائیکاٹ میں کیا کر دیا گیا, یعنی کہ دنیا تو پہلے بنانے کے لیے تیار نہیں ہے, ایک بیگم تھی کہا جا رہا ہے اس سے بھی نہ ملو. فقلت, کہتے ہیں میں نے کہا, اطلقها ام ماذا افعل, اسے طلاق دے دوں یا پھر کیا کروں, یعنی کہ الگ ہو جاؤ اس سے کیا مطلب ہے. اللہ کے رسول نے کہا میں اپنی بیوی سے الگ ہو جاؤں, کیا مطلب, اس کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں, طلاق دے دوں یا کیا کروں. قال, قاصد نے کہا, لا, نہیں نہیں نہیں, طلاق نہیں دینی, بل اعتزلها, بلکہ اس سے الگ ہو جاؤ, ولا تقربها, اور اس کے قریب نہیں جانا, اس سے کوئی تعلق قائم نہیں کرنا. وارسل الى صاحبی مثل ذلك, اور آپ نے میرے دو ساتھیوں کی طرف بھی ایسا ہی پیغام بھیجا. کون سے دو ساتھی؟ مرارہ بن ربی اور ہلال بن امیہ الواقفی. کہتے ہیں, فقلت لامرأتی, تو میں نے اپنی بیوی سے کہا, الحقی باہلک, اپنے گھر والوں کے پاس چلی جاؤ, اپنے گھر والوں کے اپنے گھر والوں کو جا ملو, فتکونی عندہم, تو ان کے پاس رہو, حتی یقضی اللہ فی ھذا الامر, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس معاملے کا فیصلہ کر دے. یہاں پہ اللہ کے رسول نے کیا کہا تھا اپنی بیوی سے؟ الگ ہو جاؤ. اور انہوں نے اپنی بیوی سے کیا کہا؟ اپنی بیوی سے کیا کہا؟ اپنے والدین کے ساتھ جا ملو, اپنے والدین کے پاس چلی جاؤ. یہاں سے علماء کرام نے ایک اصول اخذ کیا ہے, کیا کہ اگر کوئی اپنی بیوی کو لفظ طلاق کے ساتھ واضح طور پہ طلاق نہیں دیتا تو وہاں پہ اس کی نیت کا اعتبار ہوگا. اس کو کہتے ہیں کنایا کے الفاظ. کیا کہتے ہیں؟ اشارہ کنایا. ایک ہے وعدے طلاق, وہ کیا ہے؟ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں, یہ کیا ہے؟ وعدے طلاق. اور ایک یہ کہ جاؤ اپنے گھر چلے جاؤ, میرے گھر سے نکل جاؤ, تم میری طرف سے فارغ ہو, تم میری طرف سے آزاد ہو. یہ جو الفاظ ہیں کیا یہ طلاق ہے؟ نہیں. ان الفاظ کو کیا کہتے ہیں؟ کنایا. یہ صریح طلاق کے الفاظ نہیں ہیں, یہ اشارے کنائے, یہ اشارہ کنایا ہے طلاق کا. تو جب اس انداز سے کوئی اپنی بیوی کوئی ایسے الفاظ استعمال کرے تو اس کے ان الفاظ کو ہم طلاق شمار کریں گے یا نہیں کریں گے, یہ سوال ہے. تو یہاں پہ اصول یہ ہے کہ یہ الفاظ ادا کرنے والے کی نیت کا اعتبار ہوگا. اگر کہا کہ تم میری طرف سے فارغ ہو اس نیت سے کہ تمہیں طلاق ہے تو طلاق ہو جائے گی, اور اگر وہ یہ کہے کہ میں نے ڈرانے کے لیے کہا تھا, طلاق سے بچنے کے لیے تو میں نے یہ الفاظ کہے ہیں, اگر طلاق دینا ہوتی تو میں سیدھا کہتا تمہیں طلاق ہے,
طلاق سے بچنے کے لیے میں کہتا رہا ہوں تم میری طرف سے آزاد ہو، تم میری طرف سے فارغ ہو. مقصد کیا تھا؟ ڈرانا، دھمکی دینا. تو پھر اس صورتحال میں طلاق نہیں ہوگی. تو یہاں پہ یہ الفاظ ادا کرنے والے کی نیت کا اعتبار ہوگا، یہ الفاظ ادا کرنے والے کی نیت کا اعتبار ہوگا. لیکن دوسرا آدمی کہتا ہے کہ جی میں نے اپنی بیوی سے کہا تھا تمہیں طلاق ہے، لیکن میری نیت یہ تھی کہ طلاق نہیں ہے، تو وہاں پہ ہم کہیں گے نیت تمہاری جو بھی ہو طلاق ہوگی. کیونکہ فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام تین چیزیں ایسی ہیں جو مزاح کی حالت میں بھی واقع ہوتی ہیں اور سنجیدہ حالت میں بھی واقع ہوتی ہیں، ان میں سے ایک کیا ہے؟ طلاق. تمہاری جو بھی نیت تھی تمہاری نیت کا اعتبار نہیں ہوگا. لیکن یہ الفاظ جو کنایہ کے الفاظ ہیں، تم میری طرف سے فارغ ہو، تم میری طرف سے آزاد ہو، میرے گھر سے نکل جاؤ، اپنے والدین کے پاس چلی جاؤ، ایسے الفاظ میں کہنے والے کی نیت کا اعتبار ہوگا. اگر وہ کہتا ہے کہ میری نیت طلاق کی تھی تو ہم فتویٰ دیں گے طلاق ہو گئی ہے. اگر وہ کہتا ہے کہ میری نیت طلاق دینے کی نہیں تھی، ہم کہیں گے طلاق نہیں. اب آپ کے ذہن میں سوال آئے کہ ہو سکتا ہے جھوٹ بول رہا ہو، تو یہاں پہ مفتی صاحب کا فرض ہے کہ اس کو سمجھائیں کہ اگر جھوٹ بولو گے تو ہم تمہاری گفتگو سن کے فتویٰ دیں گے کہ طلاق نہیں ہوئی اور حقیقت میں تمہاری نیت طلاق دینے کی تھی، تو ٹھیک ہے وہ عورت تمہارے پاس رہے گی، لیکن تم تو جانتے ہو کہ تم طلاق دے چکے تھے، تو اب تم جو اس کے ساتھ تعلق قائم کرو گے وہ میاں بیوی والا تعلق نہیں ہوگا، بدکاری کا تعلق ہوگا، زنا کا تعلق ہوگا. یہ خبردار کر دینا چاہیے. قال کعب، کعب کہتے ہیں فجاءت امراۃ ہلال ابن امیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہلال بن امیہ کی بیوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئی، فقالت اور اس نے کہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، ان ہلال ابن امیہ شیخ ضائع لیس له خادم. ہلال بن امیہ کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ شیخ، وہ بوڑھے ہیں، ضائع، ضائع ہو جانے والے ہیں. کیا مطلب؟ اگر ان کو کوئی نہیں سنبھالے گا تو اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکیں گے، ہلاک ہو جائیں گے. لیس له خادم، ان کی خدمت کرنے والا کوئی نہیں ہے. فہل تکرہ ان اخدمہ، تو کیا آپ اس بات کو ناپسند کرتے ہیں کہ میں اس کی خدمت کروں؟ ان کے آپ کی طرف سے پیغام آیا ہے کہ وہ بیوی سے الگ ہو جائیں، تو وہ تو بوڑھے ہیں، ہلاک ہو جانے والے ہیں، ختم ہو جانے والے ہیں، کوئی خدمت کرنے والا نہیں ہے، تو کیا آپ اس بات کو ناپسند کرتے ہیں کہ میں اس کی خدمت کروں؟ قال، آپ نے کہا لا، نہیں نہیں نہیں، میں اگر تم اس کی خدمت کرتی تو اس کو ناپسند نہیں کرتا، ولیکن لا یقرب کی، لیکن میرا مطلب یہ ہے کہ تمہارے قریب نہ آئیں کہ تم سے میاں بیوی والا تعلق قائم نہ کرے. قالت، وہ کہنے لگی انہ واللہ ما بہ حرکت الا شیء، اللہ کی قسم ہلال میں کسی چیز کی کوئی حرکت نہیں ہے، وہ کوئی حرکت نہیں کر سکتے. میاں بیوی والا تعلق قائم کرنا تو بہت دور کی بات ہے، ان میں کوئی بھی کام کرنے کی کوئی قوت نہیں ہے، کوئی بھی کام کرنے کی قوت ان میں نہیں ہے، وہ کوئی حرکت نہیں کر سکتے. واللہ ما زال یبکی منذ کان من امرہ ما کان الى یوم ھذا، اللہ کی قسم وہ تو مسلسل رو رہے ہیں جب سے ان کے معاملے میں سے وہ ہوا ہے جو ہوا ہے، آج کے دن تک وہ رو رہے ہیں. فقال لی بعض اہلی، تو مجھ سے میرے اہل و عیال میں سے کسی نے کہا، یہ کون کہہ رہے ہیں؟ یہ کعب کہہ رہے ہیں، کعب کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے میرے اہل و عیال میں سے کسی نے کہا. یہ الفاظ بتا رہے ہیں کہ کعب کا بائیکاٹ پورے مدینہ نے کیا ہوا ہے، لیکن گھر والوں نے نہیں کیا ہوا، گھر والے بائیکاٹ کا حصہ نہیں ہے. اسی لیے تو اللہ کے رسول نے بعد میں پیغام بھیجا کہ بیوی سے الگ ہو جاؤ، اور جب پوچھا گیا کہ جی اس کو نکال دیں، کہا آپ نے کہا میرا یہ مطلب نہیں ہے، بس قریب نہیں جانا، تو اس لیے گھر والے ان سے گفتگو کر رہے ہیں. فقال لی بعض اہلی، تو میرے گھر والوں میں سے کسی نے مجھ سے کہا لو استأذنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی امرأتک، اگر آپ اللہ کے رسول علیہ السلام سے اجازت مانگ لیں اپنی بیوی کے معاملے میں، کیونکہ آپ
ने अपनी बीवी को भेज दिया है और उन लोगों की बीवियों ने आके इजाजत ले ली है, तो आप भी इजाजत ले ली। कमा अदीन लिमराती, कमा अदीन लिमराती हिलाल इब्न उमैया अन तखदमहु, जैसे आपने हिलाल इब्न उमैया की बीवी को इजाजत दे दी है कि वो हिलाल की खिदमत कर सकती है, खिदमत करे। फकुल्तु, तो मैंने कहा, कौन कह रहे हैं, कहा आप, किससे कहा, घर वालों में से जिसने मशवरा दिया था कि आप अल्लाह के रसूल से जाके इजाजत मांग लें। मैंने कहा वल्लाही, अल्लाह की कसम, ला अस्तअदिनु फीहा रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस मामले में, बीवी के मामले में, नबी अलैहिस्सलाम से इजाजत नहीं मांगूंगा। वमा युदरीनी मा यकूल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे क्या पता अल्लाह के रसूल मुझे क्या जवाब देंगे, इदस्तअज़न्तुहु फीहा, जब मैं आपसे इजाजत मांगूंगा फीहा, बीवी के मामले में। वह अना रजुलुन शाबुन, जबकि मैं नौजवान आदमी, इनके वो तो बूढ़े थे, तो उनकी बीवी ने इजाजत मांगी तो आपने इजाजत दे दी, मैं नौजवान हूं, हो सकता है मुझे अल्लाह के रसूल इजाजत ना दे। फलबिस्तु बादा ज़ालिका अश्रा लयालिन, मैं उसके बाद 10 रातें ठहरा रहा, यानी कि ये पहले 40 दिन हो चुके थे और 10 रातें अब मजीद ये हो गई, और ये 10 रातें बीवी के बगैर हैं। हत्ता कमलत लना 50 लैलतन, यहां तक के हमारे लिए 50 रातें मुकम्मल हो गई। मिन हीन नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन कलामिना, जब से अल्लाह के रसूल ने हम तीनों से गुफ्तगू करने से रोका था, तब से कितनी रातें मुकम्मल हो गई, 50। फलम्मा सल्लैतु सलातल फजर सुबह 50 लैला, जब मैंने 50वीं रात की सुबह फजर की नमाज अदा की, वअना अला दहरी बैतिन मिन बुयूतिना, जबकि मैं अपने घरों में से किसी घर की छत पे था, क्योंकि हमारे जो घर थे उनमें से किसी घर की छत पे था। फबैना अना जालिसुन अलल हारि लती ज़करल्लाह, तो जबकि मैं उस हालत पे बैठा हुआ था जिसका तज़किरा अल्लाह ने किया है, मेरा वो हाल था जिसका तज़किरा किसने किया है, अल्लाह ने किया है, सूरह तौबा की आयत नंबर 118 में। क़ज़ाक़त अलैया नफ़्सी, मेरी जान मुझ पे तंग हो गई थी। वज़ाक़त अलैया अर्ध बिमा रहुबत, और जमीन कुशादा होने के बावजूद मुझ पे तंग हो गई थी। जमीन कितनी कुशादा है, लेकिन कहते मेरे लिए मुझ पे तंग हो गई थी। कहते जब ये सूरत हाल थी कि मैं फजर की नमाज पढ़ के बैठा हुआ था और मैं अपने आप से तंग, जमीन मेरे लिए तंग, तब क्या हुआ, समेतु सौता सारिखिन, मैंने एक चीखने वाले की आवाज सुनी, औफा अला जबरी सलहिन, जो सला पहाड़ पे चढ़ा हुआ था, भी आला सौती ही, उसने चीख मारी अपनी बुलंद तरीन आवाज के साथ, क्या कहा, उसने कहा या काब इब्न मालिक अबशिर, ऐ काब इब्न मालिक खुश हो जाओ। काला काब कहती है फखररतु साजिदन, तो मैं सजदे के हाथ में गिर पड़ा, वह अरब तो वो मैंने पहचान लिया, अन कद जा अफरजुन, के आ गई है क्या, खुशादगी आ गई है, वुसत आ गई है। यहां पे एक सवाल है, इन्होंने क्या किया, सजदा शुक्र, और मैं देखता हूं पाको हिंद में किसी को खुशखबरी मिले तो सजदा शुक्र की बजाय नमाज शुक्र शुरू कर देते हैं, क्या शुरू कर देते हैं, नमाज शुक्र। मुझे कई ऐसे यानी के मौके याद आ रहे हैं जिन मौके पे कई लोगों ने खुशी मिलने पे क्या किया, नमाज शुक्र अदा की। तो क्या नमाज शुक्र खुशखबरी मिलने पे अदा करना कुरान हदीस से साबित है, जवाब यह है कि यह साबित नहीं है।
एक रवायत इस बारे में आती है जिसे इमाम हाकम रवायत करते हैं काब बिन उजरा से, काब बिन उजरा कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने काब बिन मालिक को हुक्म दिया, जब उनकी तौबा कबूल हुई, उनकी और उनके साथियों की तौबा कबूल हुई, आपने हुक्म दिया कि दो रकते अदा करें। तो इमाम हाकम इस हदीस को रवायत करते हैं, लेकिन ये क्या है, ज़ईफ है, साबित नहीं है। दूसरे नंबर पे इमाम इब्न माजा रवायत करते हैं अब्दुल्ला बिन अबी औफा से कि नबी अलैहिस्सलाम को जब अबू जहल के सर की खुशखबरी दी गई कि वो मर गया है और ये उसका सर है, तो आपने दो रकतें अदा की थी। ये रवायत भी ज़ईफ है और इसको ज़ईफ करार देने वालों में शेख अल्बानी रहिमहुल्लाह भी हैं। कितनी रवायतें हो गई, दो। तीसरे नंबर पे बुखारी मुस्लिम की हदीस है कि जब मक्का फतह हुआ तो उम्मे हानी कहती हैं कि मैं नबी अलैहिस्सलाम के पास पहुंची और आप गुस्ल कर रहे थे, फातिमा ने पर्दा किया हुआ था रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आपने पूछा कौन, मैंने कहा उम्मे हानी, तो आपने कहा मरहबम भी उम्मे हानी, मैं उम्मे हानी को वेलकम करता हूं। उसके बाद उम्मे हानी कहती हैं कि फिर आपने आठ रकतें अदा की, इन आठ रकतों को कई उलमाए किराम ने नमाज शुक्र करार दिया है, उनमें से एक इमाम इब्न कय्यम रहिमहुल्लाह भी हैं। वो कहते हैं कौन सी नमाज है, नमाज शुक्र। सही बात यह है कि नमाज शुक्र नहीं है, क्योंकि उम्मे हानी कहती हैं ثم صلى ثمانية ركعات صبح الضحى, फिर आपने आठ रकतें अदा की, कौन सी आठ रकतें, चाश की नमाज। और इसे यह भी पता चला कि अल्लाह के रसूल ने ना सिर्फ यह कि नमाज चाश की तरगीब दी है, खुद भी नमाज चाश अदा की है, क्योंकि कई सहाबा किराम के ऐसे अकवाल मिलते हैं कि हमने आपको नमाज चाश पढ़ते हुए नहीं देखा, तो हम कहेंगे आपने नहीं देखा और आप सही कह रहे हैं, दूसरों ने देखा है। उसकी एक दलील ये वाली हदीस है, तो उम्मे हानी हदीस की राविया बता रही हैं याद रखते हैं कौन सी थी, चाश की नमाज थी। और इसी भी बता रहा चाश की नमाज आप दो पढ़ें, चार पढ़ें, छह पढ़ें, आठ पढ़ें, कोई मसला नहीं है। तो ये हदीस सही है, लेकिन इसमें जो नमाज है वो नमाज शुक्र नहीं है। इसलिए जब कभी कोई खुशी मिले तो क्या करें, सजदा शुक्र अदा करें। और यहां पे मुझे एक और बात याद आई कि शायद आप लोगों ने भी नोट किया हो कि कई खिलाड़ी मैच जीतने के बाद ग्राउंड में क्या करते हैं, सजदा शुक्र अदा करते हैं, और इन लोगों की तरफ से सजदा शुक्र देखकर खुशी होती है कि चले इनको भी रब का इल्म है, नमाज का इलम है, सजदे का इलम है, और हम उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह दीन में काफी बेहतर होंगे। तो एक मुफ्ती साहब, बल्कि नाम भी बता दूं कोई हर्ज नहीं, मुफ्ती तारक मसूद साहब, क्योंकि आजकल उनका नाम चल रहा है, लोग उनके क्लिप बड़े शौक से सुनते हैं, और वो बाकी उलमाए के नाम के मुकाबले में कुछ खुले दिल के हैं, कई दफा हक बात का इतराफ़ कर लेते हैं चाहे उनके मसले के खिलाफ हो, लेकिन जहां वो 15-20 बातें ऐसी बयान कर जाते हैं जो हक हैं चाहे मसले के खिलाफ हो, वहां 80 बातें उनकी वही होती हैं जो मसले के मुताबिक होती हैं। तो इसलिए उनकी बात, उनके क्लिप भी ध्यान से सुनने चाहिए, बल्कि आम आदमी को सुनने से गुरेज करना चाहिए, जो दीन का सही मानों में इलम नहीं रखता उसको ऐसे उलमा के क्लिप सुनने से गुरेज करना चाहिए जो कभी हक बयान करते हैं और कभी बातल, बल्कि आम तौर पे गलत बयान करते हैं, हक छुपा जाते हैं मसलक की खातिर। तो कहने का मतलब यह है कि मुफ्ती तारक साहब बहरहाल दूसरों के मुकाबले में काफी बेहतर हैं, इसमें कुछ शक व शुबा नहीं, हक बात बयान करनी चाहिए, लेकिन पब्लिक की बात कर रहा हूं, पब्लिक जब सुनेगी तो उनको क्या पता चलेगा कि ये कहां पे हक बयान किया, कहां पे गलत चीज बयान की है। लेकिन फिलहाल मेरा मौजू ये नहीं है, मौजू ये है कि वो क्या कहते हैं, सजदा शुक्र से रोक रहे हैं खिलाड़ियों को, क्यों कहते हैं बगैर वजू के कर रहे होते हैं, हालांकि सजदा शुक्र जो है ये अचानक खुशी मिलने पर किया जाता है,
अम्माबाद हाजरा चाहते हैं कि रबता मुनक़ति हो गया था तो गुफ्तगू हो रही थी सजदा शुक्र के बारे में कि वो मुफ्ती साहब कहते हैं कि सजदा शुक्र वजू के बगैर नहीं करना चाहिए, हालांकि सजदा शुक्र अचानक खुशी मिलने पर किया जाता है और उसका तकाजा यह कि फौरी तौर पर आप सजदे में गिर पड़े। तो सजदा शुक्र के लिए वजू जरूरी होना इसकी कोई दलील नहीं है। तो ये काबिल माफी सजदा किया है बहरहाल। उसके बाद वह आदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बितौबतिल्लाहि अलैना हीन सल्ला सलातल फज्र, नबी अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की हमारे बारे में तौबा के मुतालिक बता दिया था जब आपने फजर की नमाज पढ़ाई। जब आपने फजर की नमाज पढ़ाई तो लोगों को बता दिया कि अल्लाह ताला ने काब बिन मालिक और उनके दो साथियों की तौबा कबूल कर ली है। फज़हब अन्नास युबश्शिरूनना, तो लोग निकले हमें खुशखबरी देने के लिए, तो लोग हमें खुशखबरी देना शुरू हुए। वज़हब क़िबल साहिबैया मुबश्शिरून, और मेरे दो साथियों की जानब भी खुशखबरी देने वाले गए। वराकदा इलैया रजुलुन फरसन, और मेरी तरफ आने के लिए एक आदमी ने घोड़े को दौड़ाया। वसअसा मिन अस्लमा, और असलम कबीले का एक आदमी पैदल दौड़ पड़ा। फऊफा अल जबली, तो वो चढ़ा किस पे? पहाड़ पे। कौन से पहाड़ पे? सरा पहाड़ पे। ये आप लोगों को पता है कहां पे है? मस्जिद खंदक का पता है? या आप मदीना गए हैं आपको मस्जिद खंदक का नहीं पता? सबा मसाजिद का इलम है। तो बहर मस्जिद खंदक के साथ सबा मसाजिद के साथ जो बड़ा पहाड़ है, ये कौन सा पहाड़ है? सिरा। ये सिरा पहाड़ है। अब आप जब उसको देखेंगे मस्जिद खंदक की जानब से, सबा मसाजिद की जानब से, तो फिर तो मस्जिद नबी से काफी दूर है। लेकिन आप उसको उसकी दूसरी तरफ से देखें जो मस्जिद नबी की जानब उसकी जानब है, जो पहाड़ की जानब किस जानब है? मस्जिद नबी की जानब। तो मिसाल के तौर पे आप यूं करें कि आप मस्जिद नबी से निकलें उस जानब से जहां से जमजम मिलता है, जहां से जमजम मिलता है घर में ले जाने के लिए, और ये गेट नंबर बनता है तकरीबन 13, दीवार का गेट नंबर 13, वॉल गेट नंबर 13। तो वहां से आप निकलें तो आप सीधा चलते चले जाएं, गेट से निकलें तो दाएं बाएं ना मुड़ें, सीधा चलते चले जाएं, तो आपके सामने क्या आ जाएंगे? होटल आएंगे। तो होटलों की एक लाइन छोड़ें, दूसरी छोड़ें, तीसरी छोड़ें, तो उसके बाद क्या आ जाएगी? मेन सड़क आ जाएगी। मेन सड़क के साथ ही वो पुल है, पुल के बाद जो पहाड़ है वो क्या है? वो जबले सला है। वो क्या है? जबले सला है। मुझे उम्मीद है कि आपके जहनों में वो पहाड़ आ चुका होगा। तो अब जब कहने का मतलब ये है कि आप जमजम की शहर से निकलें और इस पहाड़ पे आए, तो फिर भी दूर तो है, लेकिन इतना दूर नहीं है। दूर इस लिहाज से है कि पुरानी मस्जिद नबी तो छोटी सी थी ना, तो वहां से आप जब अब मौजूदा मस्जिद नबी के गेट नंबर 13 तक पहुंचेंगे, 1 किलोमीटर तो यहीं बन जाएगा। फिर वहां से आगे सड़क तक मेरे ख्याल में 1 किलोमीटर बन जाएगा, फिर 2 किलोमीटर के बाद ये पहाड़ आ जाएगा। तो ये असलम कबीले का एक आदमी इस पहाड़ पे चढ़ा। वकान सौत असरा मिन अल फरस, काब बिन मालिक कहते हैं आवाज घोड़े से ज्यादा तेज रफ्तार थी, आवाज घोड़े से ज्यादा तेज रफ्तार थी। फलम्मा जा अनिल्लदी समेत सौतहु, जब मेरे पास वो आया जिसकी मैंने आवाज सुनी थी इस हाल में कि मुझे खुशखबरी दे रहा था, नजातु लहु सौबैया, मैंने उसके लिए अपनी दोनों चादरें उतार दी, दोनों चादरें उतार के उसको दे दी, खुशखबरी दी उसने। देखें काब बिन मालिक को खुशखबरी का कितना इंतजार था,
कि मेहनत ज्यादा किसने की है जो घोड़े पे आ रहे हैं, लेकिन मसला ये है कि उसकी खुशखबरी तो बाद में मिली है, पहले उसकी मिली है जो पहाड़ पे चढ़ा था, तो इसलिए उसको इन्होंने इनाम दिया है। कहते हैं फकत मैंने दोनों उसके लिए दोनों चादरें उतार दी, फकसौतुहु इय्याहुमा, तो मैंने उसको ये दोनों पहना दी, बिबुशराहु उसके खुशखबरी देने की वजह से, क्योंकि उसने खुशखबरी दी थी, इससे बचा कि जो आपको खुशखबरी दे उसको भी थोड़ा बहुत इनाम दें, कम से कम मुंह ही मीठा करवा दें, उसका मिठाई खिला दें उसको। कहते हैं वल्लाही मा अमलिकु गैरहुमा यौम इदिन, आप कहेंगे कि आप हमें खुशखबरियां तो मिलती हैं लेकिन इनाम देने के लिए हमारे पास कुछ होता नहीं है, और काब से पूछे काब क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं अल्लाह की कसम उन दिनों में इन दो चादरों के अलावा मैं किसी चीज का मालिक नहीं था, मेरी मिल्कियत में कोई चीज नहीं थी। मुराद ये है कि कपड़ों में से कपड़े चादरें मेरे पास यही दो थी, जो चादरें दो थी वो दे दी बस, इनके आप इससे काबिल मालिक की सखावत देखें और ये देखें कि खुशखबरी को कितनी वो कीमती चीज समझ रहे थे और किस कदर यानी कि उन्होंने उस आदमी को नवाजा है कि अपनी वो चादरें जो पहनी हुई हैं वो उतार दी हैं। ये भी नहीं कहा भाई ठीक है तुमने खुशखबरी दी है, मेरा तुम्हारा वादा हो गया, तुम्हें दो चादरें लेकर दूंगा मैं, या ये दो चादरें तेरी हो गई मैं अपनी खरीद लूं फिर मैं तुम्हें दे दूंगा, नहीं नहीं ये काम नहीं किया, उसको दे दिए, खुद क्या किया है, वसार तू सौबे नहीं, और मैंने दो चादरें आरियतन ली फलबिस तो मत, मैंने उनको पहना है, किसी से दो चादरें आरजी तौर पे ले ली तो मुझे दो मैं तुम्हें बाद में दे दूंगा, और उस आदमी को नवाजा है उसको डराया नहीं है, क्योंकि तो ये बड़ा मसला है कि हमें जो खुशखबरी दे हम उसको एक वो कहता है कुछ खिलाओ पिलाओ, हम कहते हैं जनाब ठीक है जब आप कहेंगे, जब आप कहेंगे ये तरखाने का बेहतरीन तरीका है कि जब आप कहेंगे जी। हाँ जी कहते हैं वंतलक्तु इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मैं नबी अलैहिस्सलाम की तरफ चल पड़ा, फयतलक्कानि नासु फौजन फौजा, तो लोग मेरा इस्तकबाल कर रहे थे ग्रो दर ग्रो, 10 आदमी मिलते कहीं 15 मिलते कहीं 20 मिलते, युहन्निऊननी बित्तौबा, मुझे तौबा पे मुबारकबाद पेश कर रहे थे, यकूलूना कह रहे थे लितहनिका तौबतुल्लाहि अलैका, अल्लाह की तुम्हारे ऊपर तौबा जो है उसकी तुम्हें मुबारक हो, अल्लाह ने जो तुम्हारे ऊपर रुजू किया है, अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर मेहरबानी फरमाई है, ये इसकी तुम्हें मुबारक हो। और काब काब कहते हैं हत्ता दखलतुल मस्जिद, यहां तक कि मैं मस्जिद में दाखिल हुआ, फैदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जालिसुन हौलहु नास, तो अचानक अल्लाह के रसूल तशरीफ फरमा है और आपके इर्द गिर्द लोग भी मौजूद हैं। फकाम अली तलहा बिन उबैदिल्लाह, तो तलहा बिन उबैदिल्लाह उठकर मेरी तरफ आए, यू हर विलू, इस हाल में कि वो दौड़ रहे थे, हत्ता साफानी, यहां तक उन्होंने मुझसे मुसाफा किया, वहन्ना आनी, और मुझे मुबारकबाद पेश की, वल्लाही अल्लाह की कसम मा काम इलैया रजुल मिन मुहाजिरीन गैरुहू, मेरी जानब कोई भी उठकर नहीं आया, मुहाजिरीन में से कोई भी आदमी मेरी तरफ उठकर नहीं आया तलहा के अलावा, इनके बाकी लोगों ने मुबारकबाद तो दी होगी, ऐसा नहीं कि नहीं दी होगी, लेकिन उस जोश से उठकर जो आना है वो काम किसने किया है, तलहा ने। कहते हैं वला अनसाहा ली तलहा, और ये चीज मैं तलहा की जानब से कभी भूलूंगा नहीं। काल काम, इससे क्या पता चला कि ऐसी ऐसे मौका पे जो आपके काम आए जो आपको मुबारकबाद दे भूलता नहीं है, नहीं है। हो सकता है मुबारकबाद देने वाला भूल जाए जी। लेकिन जिसको दी गई है जिसके ऊपर इतनी बड़ी आजमाइश आई है आजमाइश से सुखरू हुआ है उसको मुबारकबाद दी जाए तो वो भूलता नहीं है। और काब काब कहते हैं
فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم جب میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سلام پیش کیا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تو فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، وهو يبرق وجهه من السرور جبکہ آپ کا چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا، ابشر بخیر یوم مر علیک منذ ولدتک امک، خوش ہو جاؤ اس افضل ترین دن پہ جو تمہارے اوپر آیا ہے جب سے تمہاری ماں نے تمہیں جنم دیا ہے، تب سے تمہارے اوپر یہ افضل ترین دن جو آیا ہے اس کی تمہیں مبارک ہو. قال کہتے ہیں کون؟ کعب. قلت میں نے کہا، امن عندک یا رسول اللہ امن عند اللہ، یہ توبہ یہ معافی آپ کی طرف سے ہے اللہ کے رسول، یہ اللہ تعالی کی طرف سے ہے، یعنی کہ آپ نے اپنی طرف سے لوگوں کو کہا ہے کہ اب کعب کا بیکار ختم کر دو، بہت ازمائش اس کی لمبی ہو گئی ہے، یا اللہ نے میرے بارے میں اوپر سے کوئی توبہ نازل کی ہے. اچھا یہ سوال کیا بتا رہا ہے؟ کہ اللہ اور ہیں، اللہ کے رسول اور ہیں. یہ کہنا کہ اللہ کے رسول ایک ہیں یہ غلط ہے، اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج کل کے کئی صوفی لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول ایک ہیں. تو خالق خالق ہے، مخلوق مخلوق ہے. تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کیا یہ معافی آپ کی طرف سے اللہ کے رسول یا اللہ کی طرف سے ہے؟ قال تو فرمایا نبی علیہ السلام نے، لا نہیں نہیں نہیں، کیا مطلب میری طرف سے نہیں ہے، بل من عند اللہ، بلکہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سر استنار وجهه حتى كانه قطعه قمر، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب خوش ہوتے تو آپ کا چہرہ چمکتا یہاں تک کہ وہ ایسے ہو جاتا گویا کہ چاند کا ٹکڑا ہوتا. وکلنا نعرف ذلك منه، اور یہ چیز ہم آپ سے جانتے تھے. کیا مطلب؟ ہم میں یہ بات مشہور تھی کہ جب اللہ کے رسول خوش ہوتے ہیں تو آپ کا چہرہ چمکنے لگتا ہے اور ایسے ہو جاتا ہے جیسے چاند کا ٹکڑا ہو. فلما جلست بین یدیہ، جب میں آپ کے سامنے بیٹھا، قلت میں نے کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، ان من توبتی، بے شک میری توبہ میں سے یہ ہے کہ ان خلع من مالی، کہ میں اپنے مال سے الگ ہو جاؤں، صدقتن الی اللہ و الی رسول اللہ، یہ مال اللہ اور اللہ کے رسول کے پاس صدقہ کے طور پہ رہے گا، اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں اور اللہ کے رسول کے حوالے کر دوں، اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں اور اللہ کے رسول کے حوالے کر دوں، جہاں پہ آپ نے اس کو لگانا ہے لگائیں، جس کو دینا ہے دیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، امسک، ہاں تو اس سے کیا پتا چلا؟ یہ جملہ جو ہے کیا کہہ رہے ہیں کہ میری توبہ میں سے یہ ہے کہ میں اپنا سارا مال جو ہے اس سے الگ تھلگ ہو جاؤں. اس سے پتا چلا کہ کعب نے جو کہا تھا کہ میرے پاس دو چادروں کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں تھی، اس سے مراد یہ ہے کہ لباس میں سے میرے پاس دو چادروں کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں تھی، ورنہ مال تو ہے ان کے پاس. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول نے فرمایا، امسک علیک بعض مالک، اپنے مال کا کچھ حصہ اپنے پاس روکے رکھو، فہو خیر لکا، یہ تمہارے لیے بہتر ہے. یہ تمہارے لیے کیا ہے؟ بہتر ہے. اس سے ایک تو یہ پتا چلا کہ سارے کا سارا مال اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کے طور پہ دیا جا سکتا ہے. آپ نے سختی سے نہیں روکا، آپ نے مشورے کے انداز میں کہا ہے کہ کچھ نہ کچھ رکھ لو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور بہتر کیوں ہے؟ کیونکہ فیملی ہے، بچے ہیں، ان کا خرچہ کہاں سے پورا ہوگا؟ بجائے اس کے کہ انسان سارا مال اللہ کی راہ میں دے کر لوگوں سے مانگے، لوگوں سے سوال کرے یا بعد میں پریشان ہو، اس کی بجائے آپ کچھ نہ کچھ مال اپنے پاس رکھیں،
لیکن اس سب کے باوجود علماء کرام کا فتویٰ یہی ہے کہ اگر کوئی اپنی جوانی کی حالت میں، صحت کی حالت میں، اس وقت نہیں کہ جب موت نظر آ رہی ہو، اس سے پہلے پہلے سارے کا سارا مال اللہ کی راہ میں دینا چاہتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر کسی کا ایمان مضبوط ہے، توکل اللہ پہ مضبوط ہے، اس کو پتا ہے یہ مال اللہ کی راہ میں دینے کے بعد مجھے پچھتاوا نہیں لگے گا، ندامت نہیں ہوگی، افسوس کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، تو وہ سارے کا سارا مال بھی دے سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر اس کو پتا ہے بعد میں حالات خراب ہوں گے تو پھر سارا مال نہ دے، کچھ نہ کچھ روک لے. قل تو میں نے کہا فَإِنِّي أُمْسِكُ سَهْمِيَ الَّذِي بِخَيْبَر تو میں اپنا وہ حصہ روک لیتا ہوں جو خیبر میں ہے. حصے سے کیا مراد ہے؟ زمین ہوئے. یعنی کہ خیبر میں مال غنیمت تقسیم ہوا تھا تو جو حصہ مجھے ملا تھا تو خیبر والا اپنا حصہ جو ہے وہ میں صدقہ نہیں کرتا، روک لیتا ہوں، باقی میں صدقہ کر دیتا ہوں. فقلتو اس کے بعد میں نے کہا اللہ کے رسول ان اللہ انما نجانی بالصدقی بے شک اللہ تعالی نے مجھے نجات دی ہے. کس کی وجہ سے؟ سچائی کی وجہ سے. ان کے کوئی اور ہوتا ہے وہ کیا کہتا کہ سچائی کی وجہ سے مجھے بڑی مصیبت کا سامنا کرنا پڑا ہے، آئندہ ساتھ نہیں بولنا، یہ سچ بڑا مہنگا پڑتا ہے. آج کل لوگ یہی کہتے ہیں نا، لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ نے مجھے نجات دی ہے کس کی وجہ سے؟ سچائی کی وجہ سے. وَإِنَّ مِن تَوْبَتِي اور بے شک میری توبہ میں سے یہ بھی ہے، ان کے توبہ کی خوشی میں اعلان کر رہے ہیں، میری توبہ کی خوشی میں، میری توبہ میں سے یہ بھی ہے کہ اللہ احدث الا صدقا ما بقیت کہ میں جب تک زندہ رہوں گا سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہوں گا، سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہوں گا. فوالله ما اعلم احد من المسلمين ابلاه الله في صدق الحديث منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم احسن مما ابلاني اللہ کی قسم میں مسلمانوں میں سے کسی کو نہیں جانتا کہ اللہ نے اس پہ انعام کیا ہو. ابلاہ اللہ کا معنی کیا؟ اللہ نے اس پہ انعام کیا ہو. فی صدق الحدیث سچ کہنے کی وجہ سے جب سے میں نے یہ بات اللہ کے رسول سے ذکر کی ہے، جب سے میں نے اللہ کے رسول سے وعدہ کیا ہے کہ میرا وعدہ ہے میں کبھی بھی جھوٹ نہیں بولوں گا، سچ کہوں گا ہمیشہ، تو میں نہیں جانتا کہ مسلمانوں میں سے کسی پہ اللہ نے وہ انعام کیا ہو سچ کہنے کی وجہ سے جب سے میں نے یہ بات اللہ کے رسول سے ذکر کی ہے. احسنا اس انعام سے بہتر مما ابلانی جو انعام اللہ نے میرے اوپر کیا ہے. ما تعمدتو منذ ذکرت ذالک لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى یوم ھذا کذبا میں نے کسی جھوٹ کا قصد نہیں کیا، میں نے کوئی جھوٹ جان بوجھ کر نہیں بولا جب سے میں نے یہ بات اللہ کے رسول سے ذکر کی ہے آج کے دن تک. آج کے اس دن تک میں نے کوئی بھی جھوٹ جان بوجھ کر نہیں بولا. یہ ممکن ہے کہ میں نے کسی چیز کو سچ سمجھا ہو، بعد میں پتہ چلا ہو کہ وہ جھوٹ تھی، لیکن میرے نزدیک کو سچ تھی، لیکن جان بوجھ کر میں نے جھوٹ بولا ہو ایسا کبھی نہیں ہوا. وَإِنِّي لَأَرْجُو أَنْ يَحْفَظَنِي اللَّهُ فِي مَا بَقِيتُ اور بے شک میں امید کرتا ہوں کہ اللہ میری حفاظت فرمائے گا اس عمر میں جو رہ گئی ہے، تو مجھے اللہ تعالیٰ آئندہ جو عمر رہے گی اس میں بھی جھوٹ بولنے سے بچائے گا. وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَى رَسُولِهِ اور اللہ نے نازل کی اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ آیت، اسی موقع پہ یہ آیت نازل ہوئی. کون سی؟ لَقَدْ تَابَ اللَّهُ عَلَى النَّبِيِّ وَالْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِي نَتَّبَعُوهُ فِي سَاعَةِ الْعُسْرَةِ من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم انه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض بما رهبت وضاقت عليهم انفسهم ظنوا ان لا ملجا من الله الا اليه ثم تاب عليهم ليتوبوا ان الله هو التواب الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. تو کتنی آیتیں ہوگی؟ تین آیتیں، یعنی کہ آیت نمبر 117 سے لے کے 119 تک. تو کیا کہہ رہے اللہ تعالیٰ نے تمہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مہربانی فرمائی، توبہ قبول کی، کس کی؟ نبی علیہ السلام کی اور مہاجرین و انصار کی،
اور ان لوگوں کی جنہوں نے آپ کی پیروی کی مشکل کی گھڑی میں، جبکہ ایک گروہ کے دل ٹیڑے ہو چکے تھے، جبکہ ایک گروہ کے دل قریب تھا کہ ٹیڑے ہو جاتے، ہوئے نہیں تھے، قریب تھا کہ ہو جاتے. یہ اشارے کس جانب ہیں؟ ایک تو اللہ نے یہ کیوں کہا کہ اللہ نے اپنے نبی کی توبہ قبول کی؟ یہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ نے کہا ہے سورۃ توبہ میں، کیا کہا؟ فاللہ عنک لما دنت لہم، اللہ نے آپ کو معاف کیا، آپ نے ان کو اجازت کیوں دی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی منافقین کو تبوک کی لڑائی میں جانے سے پہلے ہی اجازت دے دی تھی ان کے عذر سن کر، ان کے بہانے سن کر. تو اللہ نے کہا کہ اللہ نے آپ کو معاف کر دیا ہے، لیکن آپ نے اجازت کیوں دی تھی ان کو؟ تو آپ کا اجازت دینا یہ بھی اللہ نے کیا کر دیا ہے؟ معاف کر دیا ہے. اور مہاجرین و انصار کا مسئلہ کیا تھا کہ اللہ نے ان کو معاف کر دیا ہے؟ کہ تبوک کی لڑائی کے موقع پہ مہاجرین و انصار یہ سارے مخلص مسلمان تھے، جہاد کا شوق رکھنے والے تھے، لیکن آپ جتنے بھی مخلص ہوں، آپ جہاد کا جتنا بھی شوق رکھتے ہوں، کبھی کبھار دل میں وسوسہ آ جاتا ہے. کیا وسوسہ؟ کہ میں نے بڑے مثال کے طور پہ جنگیں لڑی ہیں، یہ اتنا لمبا سفر ہے، موسم جو ہے اور پھل جو ہے پک چکا ہے، میں چلا جاؤں گا تو بعد میں میری کھجوروں کا پھل، یہی تو میری آمدنی ہے پورے سال کی، اسی پہ تو گزارا کرنا ہے، تو یہ میں رہنے دیتا ہوں. ایسی سوچیں کبھی کبھی کئی لوگوں کے ذہنوں میں آئیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے زبان سے یہ الفاظ ادا کیے ہوں کہ ہم نہیں جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ بعد اس کے کہ ان میں سے ایک گروہ کے دل قریب تھا کہ ٹیڑے ہو جاتے، کج ہو جاتے، ثم تاب علیہم، لیکن اللہ نے ان پہ رجوع کیا، اللہ نے ان کو پھسلنے نہیں دیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا، اور اللہ نے ان تین لوگوں کی توبہ بھی قبول کر لی ہے. الذین خلفوا، جو پیچھے جن کو پیچھے کر دیا، پیچھے کر دیا گیا، کیا مطلب؟ جن کا فیصلہ پیچھے کر دیا گیا دھیان سے. یہاں کئی لوگ غلطی کر جاتے ہیں، خلفوا سے مراد یہ نہیں ہے کہ جنہیں تبوک کی لڑائی سے پیچھے رکھا گیا، تبوک کی لڑائی میں شریک نہیں ہو سکے، نہیں، مراد یہ ہے کہ جن کی توبہ لیٹ قبول ہوئی، جن کا فیصلہ لیٹ ہوا، 50 دنوں کے بعد ہوا. حتی اذا ضاقت علیہم الارض، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہاں تک کہ جب زمین ان کے لیے تنگ ہو گئی اور ان کے اپنی جانیں ان کے لیے تنگ ہو گئی، وظنوا، اور انہیں یقین ہو گیا کہ اللہ ملجا من اللہ الا الیہ، کہ اللہ کے پاس کوئی پناہ گاہ نہیں ہے اللہ کے علاوہ، اللہ سے بچانے والا اللہ ہی ہے، اللہ سے بھاگ کر اللہ ہی سے کے پاس پناہ لینی ہے. ایسا نہیں ہے کہ اللہ پکڑنے پہ آئے تو کوئی اور پناہ دے دے، ایسا ممکن نہیں ہے. جس کو اللہ پکڑنے پہ آئے اسے نہ کوئی فرشتہ پناہ دے سکتا ہے، نہ کوئی نبی، نہ کوئی ولی، اللہ سے بھاگ کر اللہ کی طرف جانا ہے. ففروا الی اللہ، اللہ سے بھاگ کر کس کے پاس جانا ہے؟ اللہ کے پاس جانا ہے. یہ دنیا میں ہوتا ہے کہ ایک سے بھاگ کر آپ دوسری کی طرف چلے گئے، کیونکہ دونوں مد مقابل ہوتے ہیں، ایک آپ کو سزا دینا چاہتا ہے، دوسرا آپ کو بچا لے گا. لیکن جس کو اللہ پکڑنے پہ آئے اس کو کوئی پناہ نہیں دے سکتا. آخر میں اللہ نے کہا آخری آیت میں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وکونوا مع الصادقین، ہمیشہ کن کے ساتھ رہو؟ جو سچ کہنے والے ہیں. کہا بن مالک جیسے لوگوں کے ساتھ رہو، منافقوں کے ساتھ نہیں، جنہوں نے جھوٹ بول رہے تھے کہ جناب ہمارا یہ بہانہ تھا، ہمارا یہ بہانہ تھا. تو یہ آیتیں ہیں جو نازل ہوئیں. اس کے بعد فواللہ، اللہ کی قسم، ما انعم اللہ علی من نعمت قط، اللہ نے میرے اوپر کبھی بھی کوئی انعام نہیں کیا، بعد ان ہدانی للاسلام، مجھے اسلام کی توفیق دینے کے بعد، مجھے اسلام کی ہدایت دینے کے بعد اللہ نے میرے اوپر کبھی بھی کوئی انعام نہیں کیا، اعظم فی نفسی، جو میرے دل میں بڑا ہو، من صدقی لرسول اللہ، میرے اللہ کے رسول کے سامنے سچ بولنے سے بڑھ کر، میرے نزدیک میرے مسلمان ہونے کے بعد جو اللہ نے میرے اوپر سب سے بڑا انعام کیا وہ یہ کہ میں نے اللہ کے رسول کے سامنے سچ بولا تھا، اس سے بڑا انعام میرے اوپر اللہ نے کوئی نہیں کیا. یہ ہیں صحیح معنوں میں مومن، کہ وہ یہ نہیں کہتے کہ میں نے سچ بولا تو میں پھلے خان ہوں، میرا کارنامہ ہے، کہتے ہیں یہ اللہ کی توفیق ہے، یہ اللہ کا انعام ہے کہ میں نے سچ کہا، یہ اللہ کا انعام ہے کہ میں نمازیں پڑھتا ہوں، یہ اللہ کا انعام ہے کہ میں صدقہ خیرات کرتا ہوں، یہ اللہ کا انعام ہے کہ میں نے اپنی اولاد کو نماز روزے پہ لگایا ہے، میرا کارنامہ نہیں، یہ اللہ کی توفیق ہے.
اللہ اکون کذبتہ کہ میں نے آپ سے جھوٹ نہیں کہا، فاہلکا تو میں ہلاک ہو جاتا، کما ہلاک الذین کذبوا جیسے وہ ہلاک ہوئے جنہوں نے جھوٹ بولا تھا یعنی کہ منافقین، فان اللہ قال للذین کذبوا کیونکہ اللہ نے کہا ان کے حق میں جنہوں نے جھوٹ بولے تھے، ہین انزل الوحی جب اللہ نے وحی نازل فرمائی کیا کہا، شر ما قال لاحد اللہ تعالی نے وہ برے ترین الفاظ کہے یعنی کہ سخت ترین الفاظ کہے جو اللہ نے کسی کے لیے کہے ہوں گے، اللہ نے جو کسی کے لیے الفاظ کہے ہوں گے ان میں سے اللہ نے برے ترین ان کے سخت ترین الفاظ کہے، فقال تبارک و تعالی چنانچہ اللہ تعالی نے ان کے بارے میں کیا کہا، اللہ نے کہا سیحلفون باللہ لکم اذن قلبتم الیہم لتوردو عنہم فآردو عنہم انہم رسوم و مأواہم جہنم جزاء بما کانوا یکسبون، یحلفون لکم لترضوا عنہم فان ترضوا عنہم فان اللہ لا یرضى عن القوم الفاسقین، اللہ نے ان دو آیتوں میں کیا کہا ہے کہ جب تم لوگ لڑائی سے واپس آؤ گے تو یہ تمہارے سامنے قسمیں اٹھائیں گے اللہ تعالیٰ کی، کیوں؟ تاکہ تم ان کو نظر انداز کر دو، ان کو سزا نہ دو، اللہ کہتے ہیں ان کو کر دو نظر انداز، یہ واقعی اس قابل ہیں کہ ان کو نظر انداز کر دینا چاہیے، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، انہم رجسٌ یہ بڑے گندے لوگ ہیں، پلید لوگ ہیں، ومأواہم جہنم ان کا ٹھکانا جہنم ہے، کیوں؟ جزاء بما کانوا یکسبون ان برے اعمال کے بدلے کے طور پہ جو دنیا میں کیا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ اس کے بعد کہتے ہیں یہ تمہارے لیے قسمیں اٹھائیں گے، کیوں؟ تاکہ تم ان پہ راضی ہو جاؤ، اللہ کہتے ہیں تم ان پہ راضی ہو بھی گئے تو یہ وہ فاسق لوگ ہیں کہ اللہ ان پہ راضی نہیں ہوگا، تو سخت ترین الفاظ ہیں کہ نہیں ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سچ کہا تو اللہ نے ہمارے بارے میں کتنے اچھے الفاظ کہے، وہ جھوٹ بولتے رہے اور سمجھتے رہے کہ اللہ کے رسول نے ہمیں معاف کر دیا ہے اور اللہ نے کے رسول نے ہمارے لیے استغفار کر لیا ہے، لیکن نہ اللہ کے رسول کا معاف کرنا ان کے کام آیا، نہ اللہ کے رسول کا استغفار کرنا ان کے کام آیا، اللہ نے ان کے بارے میں سخت ترین الفاظ کہے۔ قال کعب کہتے ہیں وکنا تخلفنا ایھا الثلاثۃ اور ہم پیچھے رہے، میری مراد کیا ہے کہ ہم تین لوگ پیچھے رہے، عن امر اولئک الذین ان لوگوں کے معاملے سے، الذین قبل منهم رسول اللہ جن سے نبی علیہ السلام نے قبول کیا، ہی نہ حلفوا له جب انہوں نے آپ کے سامنے قسمیں اٹھائیں، کیا قبول کیا آپ نے؟ ان کے عذر کو قبول کیا، فبا یوم آپ نے ان سے بیعت لی، مستغفر اور ان کے لیے آپ نے دعائیں مغفرت کی، فارجع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرنا اور اللہ کے رسول نے ہمارے معاملے کو لیٹ کر دیا، ہمارے معاملے کو حتی قضی اللہ فیہ یہاں تک اللہ نے اس بارے میں فیصلہ کیا، فبذلک قال اللہ تو یہ وہ چیز ہے جس کے بارے میں اللہ نے کہا ہے کہ وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا کہ اللہ نے ان تین کی توبہ بھی قبول فرمائی جن کا معاملہ لیٹ کر دیا گیا تھا، کہتے ہیں ولیس الذی ذکر اللہ مما خلفنا عن الغزوی جس کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے کہ وہ تین لوگوں کی توبہ بھی قبول ہوگی جن کا معاملہ پیچھے کر دیا گیا تھا، جس کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے یہ اس میں سے نہیں ہے جو ہم پیچھے کر دیے گئے تھے لڑنے سے، اس سے مراد ہمارا لڑائی سے پیچھے رہنا نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد انما ہوا تخلیف ایانا و ارجاء امرنا، اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کا ہمیں پیچھے کر دینا اور آپ کا ہمارے معاملے کو لیٹ کر دینا، ہم من ان کے مقابلے میں جنہوں نے آپ کے لیے قسمیں اٹھائیں اور جنہوں نے آپ کے سامنے عذر پیش کیے، فقابل منہ اور آپ نے ان کے عذر قبول کر لیے، تو کہنا چاہتے ہیں والا سلسلہ خلیفو کی تفسیر بتا رہے ہیں آپ کو کہ خلیفو سے مراد ہمارا لڑائی سے پیچھے رہنا نہیں ہے، خلیفو سے مراد یہ ہے کہ ہمارا معاملہ پیچھے کر دیا گیا تھا، ہمارا فیصلہ جلدی نہیں کیا گیا، یہ مراد ہے، تو یہ ہے جی کعب بن مالک کی حدیث۔ اس کے بعد باب نمبر دو، یہ کیا ہے؟ باب حج ابی بکر بن ناس سنہ 90 سن 9 ہجری میں ابو بکر کا لوگوں کو حج کرانا، یعنی کہ ابو بکر کیا تھے؟ امیر حج۔
1728 1728 قاف اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کس کا؟ امام بخاری کا، امام مسلم کا. عن حمید بن عبد الرحمن، حمید بن عبد الرحمن سے روایت ہے، یہ کون ہے؟ حمید بن عبد الرحمن بن عوف، عبد الرحمن بن عوف صحابی، اچرا مبشرہ میں سے ان کی بیٹی ہیں، یہ ان سے روایت ہے کہ ان ابا ہریرہ اخبرہ، کہ بے شک ابو ہریرہ نے انہیں بتایا، کن کو بتایا؟ حمید کو. ان ابا بکر بعثہ، کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ان کو بھیجا، کن کو؟ ابو ہریرہ کو. ابو ہریرہ بتا رہے ہیں حمید کو کہ ابو بکر نے ان کو بھیجا، کن کو؟ ابو ہریرہ کو. فی الحجۃ التی امرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہا، اس حج میں جس حج میں اللہ کے رسول نے ان کو امیر مقرر کیا تھا، جس حج پہ اللہ کے رسول نے ان کو امیر مقرر کیا تھا، کن کو؟ ابو بکر کو. کب؟ قبل حجۃ الوداع، حج وداع سے پہلے. حجۃ الوداع تو وہ ہے جو اللہ کے رسول نے کیا تھا، اور وہ تھا سن 10 ہجری میں، یہ اس سے پہلے والا حج ہے سن 9 ہجری کا. اس میں امیر حج کون تھے؟ ابو بکر. تو اللہ ابو بکر نے ابو ہریرہ کو بھیجا، فی راحتن، ایک گروہ میں، یؤذن فی الناس، جو لوگوں میں اعلان کرے. کیا اعلان کرے؟ کہ اللہ یحجن بعد العام مشرکن، کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کر سکے گا. ولا یطوف بالبیت عریان، اور نہ ہی بیت اللہ کا کوئی ننگا شخص طواف کر سکے گا. وفی روایت للبخاری، اور بخاری کی ایک روایت میں ہے کہ قال حمید بن عبد الرحمن، کہ حمید بن عبد الرحمن نے کہا، یہ وہی ہے حمید بن عبد الرحمن بن عوف. ثم اردف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی، پھر بھیجا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کس کو؟ علی کو. یعنی کہ پہلے ابو بکر وغیرہ جا چکے ہیں، بعد میں اللہ کے رسول نے پیچھے سے کس کو بھیجا؟ علی کو بھیجا. فامرہ، تو علی کو حکم دیا، ان یؤذن ببراء، کہ وہ برات والا اعلان کر دیں. برات والا اعلان کیا ہے؟ سورہ توبہ کی ابتدائی دو تین آیتیں، براءۃ من اللہ ورسولہ الی الناس یوم الحج الاکبر ان اللہ بریء من المشرکین ورسولہ، کہ اللہ اللہ کے رسول کی طرف سے اعلان ہونا چاہیے حج میں، اور کب؟ حج اکبر میں اعلان ہونا چاہیے. حج اکبر کس کو کہتے ہیں؟ حج اکبر کہتے ہیں ہر حج کو، کیونکہ عمرہ کیا؟ حج اصغر. تو ہر حج کیا؟ حج اکبر. حج اکبر کا خاص دن جو ہے وہ یوم نہر ہے، یوم الحج اکبر جو ہے وہ ہے قربانی کا دن. حج اکبر کس کو کہتے ہیں؟ ہر حج کو. لوگ کہتے ہیں جی حج اکبر وہ ہے کہ جب جمعے کے دن یوم عرفات ہو، تو یہ بات درست نہیں ہے. ہاں اس میں کوئی شک نہیں کہ یوم عرفات اور یوم جمعہ ایک ہو جائیں تو اہمیت میں اضافہ ہو جاتا ہے، لیکن کہنا جی حج اکبر ہی ہے، 70 حج کے برابر ثواب ملے گا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو ہر حج حج اکبر ہے، لیکن حج اکبر کا خاص دن کون سا ہے؟ 10 تاریخ. یوم الحج اکبر جو ہے وہ 10 تاریخ ہے، اور 10 تاریخ کو قربانی کے دن کو سال کے دنوں میں سید قرار دیا گیا، یہ تمام دنوں کا سردار دن ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس دن اعلان ہونا چاہیے لوگوں میں، کیا؟ کہ اللہ اللہ کے رسول لا تعلق ہیں کن سے؟ مشرکین سے. اور ان کے ساتھ جو مسلمانوں نے معاہدے کیے تھے وہ توڑے جا رہے ہیں، لیکن فوری طور پہ نہیں، 4 مہینوں تک یہ زمین میں چلیں پھریں جدھر مرضی جائیں، 4 مہینوں کے بعد یہ مکہ مدینہ میں نظر نہ آئیں. تو یہ معاہدے جو ہے ختم کیے جا رہے ہیں. دیکھیں اسلام معاہدہ ختم کرنے سے پہلے وارننگ دیتا ہے اتنے مہینے پہلے، اور معاہدے توڑے تو گئے، وہ بھی اس لیے نہیں کہ مسلمانوں کو مسئلہ تھا، اس لیے کہ وہ لوگ معاہدے کی خلاف ورزیاں کرتے تھے. تو بہرحال اعلان ہو گیا کہ اللہ اللہ کے رسول کافر و مشرکین سے کیا ہیں؟ لا تعلق ہیں. اور مسلمان کیا کہتے ہیں؟ لا تعلق نہیں بلکہ ہمارے دوست ہیں، دلی دوست ہیں. تو کافر اور مشرک جو مسلمانوں پہ ظلم کرنے میں ملوث نہ ہوں، ان کے ساتھ آپ حسن سلوک کریں، اجازت ہے، اخلاق کے ساتھ پیش آئیں، اچھی بات ہے. وہ آپ سے قرض مانگے آپ قرض دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ان کا جو غریب ہے وہ آپ سے سوال کرے تو آپ پیسے دے سکتے ہیں، لیکن مذہبی معاملے میں تعاون کرنے کی اجازت نہیں ہے. کرسمس ڈے منانے کے معاملے میں، ہندوؤں کی ہولی،
होली होती है जी, वो मनाने के मामले में सिखों का बड़ा दिन मनाने के मामले में इन उमूर में तावन करने की इजाजत नहीं है। और ये आप हुसने सलूक करें इन काफिरों से, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनको दिली दोस्त बना के रखें, इसकी इजाजत नहीं है। अल्लाह अल्लाह के रसूल उनसे बरी हैं, क्योंकि वो अल्लाह अल्लाह के रसूल के दुश्मन हैं। वो अल्लाह ताला के साथ औरों को शरीक करें तो अल्लाह ताला कैसे उनके ऊपर राजी हों? जिनके ऊपर अल्लाह राजी नहीं है आप उनको दिली दोस्त करार दें, ये दुरुस्त नहीं है। قال ابو هريره, ابو هريره کہتے ہیں فاذن معنا علی, تو ہمارے ساتھ مل کر علی نے اعلان کیا فی اہل منا, کن میں منا والوں میں, کس دن؟ یوم النحر, قربانی والے دن کیا اعلان کیا کہ لا یحج بعد العام مشرک, اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کرے گا, ولا یطوف بالبیت عریان, اور نہ ہی بیت اللہ کا کوئی ننگا شخص طواف کر سکے گا۔ آج کے درس کا یہیں پہ اختتام کرتے ہیں۔ یہ حدیث قدر طویل ہے اور انشاءاللہ اس کا تذکرہ یا اس کو کر لیں آج, چلیں آپ کہتے ہیں آئندہ درس میں, چلیں ٹھیک ہے جی انشاءاللہ۔ تو یہ حدیث آئندہ درس میں انشاءاللہ پڑھی جائے گی۔ اللہ رب العزت آپ سب لوگوں کو جزائے خیر دے, آپ لوگوں کا آنا بیٹھنا سننا قبول فرمائے, اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی مشکلات دور فرمائے, آپ لوگوں کی اولاد کو برکت بنائے, صحت و تندرستی سے نوازے, ہم سب کے اللہ گناہ معاف فرمائے۔ اللہ ہمیں ایسے ہی دین کے علم پہ کار بند رکھے, استقامت دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔